अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, तमाम तारीफ़ात व तौसीफ़ात लायक व ज़ेबा है उस अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जिसने आज हम जैसे नाचीज़ को आप तक दीनी बातें पहुँचाने का मौका इनायत किया। इसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह। और हम आप तमाम नाज़रीन का बेहद ममनून व मशकूर हैं। हमें इतने मोहब्बत और शफ़क़त मिलेगी इतने कम समय में, इसका मुझे कोई ना तवक्कुह था और ना कोई अंदाज़ा था। आप लोगों की ये बेपनाह मोहब्बत के बीच में मैं क्या कहूँ और आपका किस अंदाज़ में शुक्र अदा करूँ, इसके लिए हमारे पास अल्फाज की कमी पड़ रही है। जज़ाकुमुल्लाहु ताला अहसनुल जज़ा। फेसबुक पर भी इसका पेज है, इसलिए हम तमाम नाज़रीन से गुजारिश करेंगे कि जब हम देखते हैं उस वक्त वीडियो के ऊपर में जो एक फॉलो का बटन होता है, इसको हम लोग ज़रूर दबाएं ताकि हमारी बातें आप तक पहुंचने में और आसानी हो, आसानी से हमारी बातें आप तक पहुंच सके। जज़ाकुमुल्लाहु ताला अहसनुल जज़ा। मोहतरम नाज़रीन, सीमांचल ज्ञान केंद्र मंच दोबारा आपके सामने अजीम शख्सियत के मालिक मौलाना फारूक आज़ाद मदनी हफिज़हुल्लाह को प्रस्तुत करने जा रहे हैं। आइए बिला ताख़ीर हम शुरू करते हैं कि शेख मोहतरम से हम जानना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहि व बिही नस्तईन व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लम तस्लीमन कसीरा अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला व क़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम व क़ाल नबील करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अद्दुआ हुवल इबादा। मुहतरम नाज़रीन इकराम, सबसे पहले अल्लाह की तारीफ़ हम्द व सना के बाद हमारे भाई तौसीफ़ साहब का मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमें यहाँ बुलाया और आपके रूबरू होने का मौका दिया। अल्लाह ताला उनको इस चीज़ का बेहतरीन बदला दे। वो दीन की खातिर इस्लाम की नशर इशाअत के लिए लोगों के मसाइल को ढूंढ ढूंढ करके लेके आते हैं और उलमा से उसका हल निकलवाते हैं। उलमा बखूबी उसका जवाब कुरान हदीस की रोशनी में देने की कोशिश करते हैं। इसके लिए बहुत ही मुबारकबाद और अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे। बारकल्लाहु फ़ी उम्रिही व हयातिही व फ़ी जुहूदिही। मुहतरम नाज़रीन इकराम, जो मसला है दुआ का मसला, ये बहुत ही संगीन मसला है और दुआ इंसानी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल भी है। इसलिए कि अल्लाह ताला का फरमान है वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, और तुम्हारे रब ने फरमाया मुझसे मांगो, मुझे पुकारो, तुम्हारी पुकार को मैं सुनूंगा। अल्लाह देगा। इंसान अगर अल्लाह से मांगेगा तो अल्लाह ज़रूर देगा। यहाँ तक कि हदीस में आता है कि जो शख्स अल्लाह से नहीं मांगता अल्लाह ताला उससे नाराज़ होते हैं। कुरान की आयत है इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। जो अल्लाह से नहीं मांगते हैं, दुआ नहीं करते हैं, हाथ नहीं उठाते हैं, ये लोग जहन्नम में धकेल दिए जाएंगे। लिहाजा मांगना एक इबादत है, मांगना चाहिए। अल्लाह ताला खुश होता है और अल्लाह ताला बंदों के हाथ को खाली वापस नहीं करता है। जो मांगता अल्लाह उनको देता है। लिहाजा हमें ज़रूरत है मांगने की। तो दुआ के बारे में बहुत सारी शर्तें हैं, उनके आदाब तरीक़े हैं। उन्हीं तरीक़ों में से हैं कि दो तरीक़ा है, वो है दुआ के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे दुआ करते थे, क्या तरीक़ा होना चाहिए, इसके बारे में जो अमल के कबूल होने की दो शर्तें। पहली शर्त है कि अल-इख़लास, दुआ अल्लाह को खुश करने के लिए, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए दुआ की जाए और अल्लाह के साथ किसी दूसरे को शरीक ना किया जाए। जैसा कि अल्लाह ताला का फरमान है फदउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन वलो करिहल काफिरून। दुआ इखलास के साथ करें, अल्लाह से करें। दूसरी जो शर्त है मुताबा, दुआ हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक दुआ करनी चाहिए, तभी दुआ बारगाह इलाही में कबूल। दुआ के कुछ आदाब होते हैं, उन्हीं आदाब में से एक अदब है
کہ دعا باوضو ہو کر کرنا چاہیے. بغیر وضو کے دعا کریں گے دعا قبول ہوگی، لیکن باوضو ہو کر دعا کریں گے اللہ کے بارگاہ میں زیادہ قبول ہوگی. دوسرا جو آداب بیان کیا جاتا ہے کہ دعا کرنے کے لیے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کیجیے، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کیجیے، اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کیجیے. جیسا کہ بریدہ ابن حصیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ وہ اسم اعظم کے ذریعے اللہ سے دعا مانگتے تھے، اور اسم اعظم کے بارے میں ہے الذی اذا دعی بہ استجاب واذا سئل بہ اعطی. اسم اعظم کے ذریعے جو اللہ کے نام ہیں یا 90 نام جو ہے ان ناموں کے ذریعے اللہ سے دعا کیا جائے تو دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے. اس کے بعد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجے. اس کے بعد دعا جب بھی کرے قبلہ رخ کر کے دعا کرے تو دعا اللہ کے بارگاہ میں ضرور قبول ہوگی. اللہ کے نبی جب بھی دعا کرتے تھے قبلہ رخ ہو کر دعا کرتے. چوتھا جو ادب بیان کیا جاتا ہے کہ دعا کرنے کے لیے بار بار دہرائے، الہا فی الدعا، دعا بار بار رب سے دہرائیے. 3 مرتبہ کہے اللہ مغفر لی، اللہ تو مجھے معاف فرما، اللہ تجھے معاف فرما، تو مجھے معاف فرما. اس کے بعد دعا کرنے میں الہا کرے، اللہ سے مانگے، شرمائے نہیں، اللہ تعالیٰ دعا ضرور قبول کرے گا. یہ 4 یا 5 جو شرطیں ہیں دعا کے بارے میں بتائی جاتی ہیں. اب دیکھیں گے کہ دعا کب قبول ہوتی ہے. کچھ اوقات بھی ایسے ہیں جہاں دعا قبول ہوتی ہے، جیسا کہ لا یرد الدعا بین الاذان والاقامہ، اذان اور اقامت کے درمیان 15 یا 20 منٹ کا جو وقفہ رہتا ہے، اس درمیان اگر دعا کریں گے بارگاہ الہی میں دعا قبول ہوگی. اسی طریقے سے فجر سے پہلے ثلث اللیل الاخیر جس وقت اللہ تعالیٰ نزول فرماتے ہیں اس وقت دعا کریں گے دعا قبول ہوگی. اسی طریقے سے جمعہ کے دن عصر کی نماز پڑھنے کے بعد سے لے کر مغرب تک، سورج کے غروب ہونے تک دعا کریں گے دعا قبول ہوگی. اسی طریقے سے بارش جب ہو رہی ہو اس وقت دعا کرنے سے دعا قبول ہوگی. جب انسان مصیبت میں ہوتا ہے تو دعا قبول ہوتی ہے. سفر کی حالت میں انسان ہوتا ہے دعا قبول ہوتی ہے. تو بہت سارے مقامات ہیں جس میں دعا قبول ہوتی ہے. اسی طریقے سے جب مرغا بانگ دے تو دعا قبول ہوتی ہے. اسی طریقے بہت سارے لوگ ہیں ان کی دعا قبول ہوتی ہے. والدین کی دعا بچوں کے حق، مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے. تو یہ سب سمجھنے کی ضرورت ہے. لیکن ہم لوگ جو آج کل دعا کرنا چھوڑ دیے، آپ انفرادی طور پر دعا کریں. دعا ایک مستقل عبادت ہے. دعا مستقل عبادت ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الدعاء والعبادہ، دعا عبادت ہے. لہٰذا ہمیں جس طرح نماز عبادت ہے، روزہ عبادت ہے، حج عبادت ہے، زکوٰۃ عبادت ہے، نذر و نیاز اور قربانی کرنا عبادت ہے، اسی طریقے سے دعا بھی عبادت ہے. دعا انسان کو کرتے رہنا چاہیے، اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے. دعا سے تقدیر بدل جاتی ہے. لا يرد القضاء الا الدعاء، دعا سے تقدیر بدل جاتی میرے بھائیوں. لہٰذا جب بھی مصیبت آئے، زندگی میں مشکلات آئے تو رب سے تعلق جوڑیے اور اللہ سے مانگیے، اللہ دینے کے لیے تیار ہے. میرے بھائیوں، نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد دعا کرنے کا جو ایک مسئلہ ہے، ہمارے توفیق صاحب نے پوچھا، یہ وہ ایک سنگین مسئلہ ہے اور اس مسئلے میں لوگ بہت زیادہ افراط اور تفریط کا شکار ہیں، اختلاف کرتے ہیں اور کہیں کہیں تو سماج پر معاشرہ ٹوٹ جاتا ہے، لوگ جماعت میں بڑھ جاتے ہیں. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی احادیث شریفہ ہیں، ان احادیث کو دیکھنے سے پتہ چلے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ نماز جو ہے وہ پوری کی پوری دعا ہے. نماز کا لغوی معنی بھی دعا. تو نماز پوری کی پوری دعا ہے. اور امام کا کرتب کہاں تک ہے، امام کس لیے بنائے جاتے ہیں؟ حدیث میں آتا ہے انما جعل الامام لیؤتم بہ، امام اس لیے بنائے جاتے ہیں کہ ان کی اقتداء کی جائے. کہاں سے کہاں تک؟ تکبیرها التحریم، جب اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کے تکبیر تحریمہ کہہ کے جب نیت باندھ لے تو امام کی اقتداء کرنا ضروری ہے. کہاں تک؟ تحلیلها تسلیم، سلام پھیرنے تک.
سلام پھیرنے تک امام کے ساتھ ہی رہے. امام اگر غلطی بھی کر رہے ہیں تو آپ ان کے ساتھ آپ کو بھی غلطی کرنی پڑے گی. اگر آپ ان کو تنبیہ نہیں کیے تو آپ کو بھی غلطی کرنی پڑے گی. لہٰذا ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ای الدعاء اسمع، کون سی دعا اللہ کے بارگاہ میں سب سے زیادہ قبول ہو؟ تو آپ نے فرمایا جوف اللیل الآخری و دبر الصلوات المکتوبات. آپ نے فرمایا کہ رات کی تنہائی میں جو دعا کی جاتی ہے دعا قبول ہوتی ہے، اور اسی طریقے سے فرض نماز کے بعد تشہد کے وقت. سمجھنے کی بات ہے ناظرین، محترم ناظرین کرام، یہ پوائنٹ سمجھنے کی بات ہے کہ تشہد کی حالت میں دعا بارگاہ الہی میں قبول ہوتی ہے. اس حدیث کو سامنے رکھ کر کسی بھی عالم نے یا محدثین نے یہ بات نہیں کہی کہ دعا اجتماعی طور پر سلام پھیرنے کے بعد